طاقت پہ آ گئے ہیں، یہ ہماری طاقت پہ آ گئے ہیں۔ تو خیر وہ کسی دن یہ مانی اور مین پر یہ ہوا کہ پولیس نے پورے ہوٹل کا گھراؤ کر لیا، لیٹ آ گئی، اور اب یہ صورت حال ہے کہ ہوٹل کے مینجمنٹ کو تقریباً تمام کو پولیس والے گرفتار کر کے لے گئے ہیں، ہوٹل کے باہر دروازے بند کر رہے ہیں۔ عمر یوب صاحب کو ہم دیکھتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر عمر یوب صاحب یہاں آئیں گے تو پوری ایف ای سی نیچے جا کے ان کو ویلکم کریں گے، ہم ان کو لے کے جائیں گے۔ وہ خود سے نہیں آتے، یہ ان کا اپنا ڈسیزن ہے۔ اگر وہ گجرا والا اس گیٹ کے ہوٹل پہ آ گئے تو اندر لانا پھر ہماری ذمہ داری ہے۔ اس کے لیے اگر پولیس انتظامیہ نے ہم سب کو گرفتار کرنا ہے تو پھر ہم تیار ہیں گرفتاری کے لیے۔ میں نے ابھی یہی پیپر دیا کہ ہم سب، یہ بھی کراچی سے جیو پہ تمام پیپرز ابھی ہو رہے ہیں، مجھے فون بھی آ رہے ہیں، تو ہم نے یہی کہا کہ اگر انتظامیہ نے یہ پریشر ڈالا، جو انتظامیہ ہوٹل مینجمنٹ پہ یہ پریشر ڈال رہی ہے کہ اس کانفرنس کو ختم کرے، اور اگر ایسا ہوا تو پھر چاندہ قلعہ جو ہے ہم وہاں پہ ٹینٹ لگا کے تین دن کی کانفرنس ادھر کریں گے۔ یہ کانفرنس بھی ہوگی، وہاں سب آئیں گے بھی، یہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں یہ گرفتار کر لیں، یہ ہمیں پکڑنا چاہتا ہے یہ پکڑ لیں، لیکن چونکہ یہ ہمیں ہماری دعوت ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے مہمان کو عزت دیں، یہ عزت ہماری ذمہ داری ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ بھائی صاحب بھی لگے ہیں، ہم ان شاء اللہ تعالیٰ یہاں پہ کافی کا انتظام کیا تھا، ان کے ایف ایم پی مینیجر کو فلاں کو جس کے آدھا اپنی اشارہ وہ نیچے زمین کو پکڑ رہی ہے، لیکن ہم نے اس سے گھبرانا نہیں ہے، یہ کسی کا اجلاس ہے، ایسی کاروائیاں تو ہوتی رہتی ہیں، ہم نے دیکھی بھی ہیں، ہم نے بھگتا بھی ہے، تو ہمیں کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں کسی کا کہ کیا ہوگا۔ اگر عمر یوب صاحب آئیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ انہیں گیٹ سے اوپر لائیں گے، چاہے جیسے بھی لائیں انہیں اوپر لے کے آئیں گے، اپنی مرضی ہے، پھر ہم اپنا کاروائی جو ہے کریں گے۔ تو میرا تو خیال ہے کہ ہاؤس یہاں موجود ہے،